जामिया दारुल हदीस मोहम्मदिया अहले हदीस लिल बनीन वल बनात। अल्हम्दुलिल्लाह हमने लड़कियों का भी तालीम का सिस्टम शुरू किया हुआ है, जो अल्लाह के तौफीक से तकरीबन कोई 9-10 महीने से चल रहा है। आवाज़ कर तो इसलिए लिल बनात का लफ्ज़ भी बोला है और बनीन का लफ्ज़ भी। अल्हम्दुलिल्लाह आप जानते हैं कि लड़के हमारे पास पढ़ते हैं, तो इनका सालाना इम्तिहान हमने 2 चीज़ों का इम्तिहान लिया है। एक तो जो हम स्कूल की तालीम बच्चों को देते हैं उसका भी इम्तिहान, और उसके बाद जो हम हिफ़्ज़ करवाते हैं और दीगर जो उलूम इस्लामिया पढ़ाते हैं उसका भी इम्तिहान अल्लाह की तौफीक से लिया गया है। तो उसमें जो बच्चों का रिज़ल्ट आया है बड़े इख्तिसार से मैं आपके सामने रखना चाहता हूँ, क्योंकि वक़्त की किल्लत है, शेख ने आगे प्रोग्राम पे भी जाना है और हमारी ख्वाहिश है कि लोगों के नज़रियात पता नहीं क्या हैं, लेकिन हमारा नज़रिया ये है कि बुज़ुर्गों की बुज़ुर्गी से फ़ायदा उठाया जाए। तो मैं समझता हूँ बड़े खुशकिस्मत वो तालिब इल्म होंगे जिनको उस्ताज़ुल मुकर्रम शेखुल हदीस हज़रत मौलाना हाफिज़ अमीन मोहम्मदी साहिब हाफिज़हुल्लाह या इन जैसे जो बुज़ुर्ग हैं हमारी जमात के, वो इनको असनाद दें और इनको इनामात दें। ये एक बड़ी सआदत होती है। तो लोग तो ढूंढते हैं फ़लाँ को बुलाओ, फ़लाँ को बुलाओ, फ़लाँ को फ़लाँ से इनाम दिलवाओ, फ़लाँ से इनाम दिलवाओ। ये सियासत तो हो जाती है लेकिन वो सआदत वो रह जाती है। तो हम सआदत हासिल करना चाहते हैं, इसलिए मैं तमाम हुफ़ाज़ किराम को उस्ताद मोहतरम से ही इनाम भी दिलवाना चाहता हूँ और इनसे ही असनाद भी दिलवाना चाहता हूँ। तो सबसे पहले जिस हदीस बुखारी का हज़रत शेख ने दरस दिया है और एक तालिब इल्म जो कि इनका शागिर्द भी है और मुझे भी अल्लाह ने सआदत दी उसको 2 लफ्ज़ पढ़ाने की, तो मैं उसको दावत देता हूँ कि वो आए और अपनी सनद भी और अपना इनाम भी उस्ताद मोहतरम से वसूल करे। मोहम्मद उस्मान बिन यूसुफ यज़दानी, उस्मान यज़दानी के नाम से मारूफ़ है माशाअल्लाह। तो उनके लिए हमने जो इनाम रखा है वो एक तो सही बुखारी का मुकम्मल सेट है और दूसरा सनद भी है, और तीसरे नंबर पर हमने उनके लिए बाकी हाफ़िज़ों के लिए हमने रुमाल रखे हैं, लेकिन उसके लिए जना कैप का इंतज़ाम किया है। माशाअल्लाह। आ जाओ जी, आ जाओ। सनद भी कर अगे आ जा, तो इन्ना टाइम ला छड़िया नेक आदमी ढिला ही शुरू तो। पिछे हो जाओ पर फोटो बनन दे नेक आदमी। बारिश कर लेने ये हादसा भी पान के फिर ठीक बरात तो पहले मेरा काम हो गया। हेलो जी, बलियों में ब्याह तो नहीं सी पाया, तुम इसे पाई होंगे। ठीक हो गया। अल्लाह ताला बरकत दे, इसको फ़ायदा उठाने की तौफीक दे। चलो जी, माशाअल्लाह। इसके बाद शोबा हिफ़्ज़ के वो बच्चे जिन्होंने अल्हम्दुलिल्लाह इस साल में कुरान हिफ़्ज़ किया है, अल्लाह ताला ऐसा करो ना, एक एक नाम दिया। एक बच्चा मोहम्मद उस्मान बिन मोहम्मद अशरफ, हाँ जी, एक रुमाल रुमाल सिर पे पा दो। नहीं, पूंजी पा दो।
اللہ اکبر برکت دے عالم باغ سے بنائے صاحب سلام رحمۃ چل اگے اسی طرح کرو پھر نہ لے جاؤ بچیاں نوں ادھر اچھا ادھر ہو جاؤ جی جمع ہو جاؤ جی ٹھیک ہاں جی ہاں جی دوسرا بچہ محمد عبداللہ یوسف تیسرا بچہ عبد الکبیر چوتھا بچہ محمد احمد چیمہ پانچواں بچہ محمد عبداللہ افضل چودھری عبداللہ استاجی احمد چیمہ کی اسم چھٹا بچہ مرزا سمیع اللہ بیگ اہلا و سہلا خوش آمدید مرزا سمیع اللہ بیگ ابو ہریرہ بن اللہ رکھا محمد فراز بن محمد فریاد ذوالقرنین حامد محمود جلدی بھائی جلدی چل ذرا جلدی استاذ ذوالقرنین اس بچے کو استاذ انعام دے دیں اس بچے کو سند تب دینی ہے جب یہ امتحان دے گا اس سے امتحان میں شرکت نہیں کی انشاءاللہ یہ ہم نے قانون بنایا بچہ امتحان دے گا تو سند دینی ہے یہ صبح آ کے امتحان دے جائے سند لے جائے محمد حمزہ شاہد یہ بھی نہیں آیا حنانہ عباس حنانہ عباس یہ غازی عباس صاحب جو یہاں معروف خطیب بھی رہے ہیں ان کا یہ بیٹا ہے حنانہ عباس انیس علی ولد محمد ارشد الحمدللہ 14 بچوں نے اللہ کی توفیق سے اس سال قرآن جو ہے نا وہ حفظ مکمل کیا ہے تو یہ وہ بچے تھے جو اپنا انعام بھی وصول کر چکے ہیں اور اس کے ساتھ ساتھ اپنی اسناد بھی ایک بچہ آیا نہیں ہے تو اس بچے کی سند بھی ہمارے پاس ہے ایک بچے نے امتحان میں شرکت نہیں کی اس کی سند بھی ہمارے پاس ہے وہ امتحان دے گا تو اس کو سند انشاءاللہ مل جائے گی مجھے ایک دن ایک بھائی نے فون کیا کہ ایک بچے کو سند دینی ہے آپ اپنے جامعہ کی سند بنوا دیں والد صاحب کہاں ہیں بزرگ آصف صاحب شیخ صاحب نے اندر لے کے جو کھانے واسطے تو میں نے ان کو کہا جی بچے کو بھیج دیں ہم اس کا ٹیسٹ لیتے ہیں امتحان لیتے ہیں کیونکہ سند میں لکھا ہوتا ہے کہ اس نے ہمارے پاس پڑھا ہے امتحان دیا ہے اور یہ امتحان میں اتنے درجے پر کامیاب ہوا ہے تو جب وہ امتحان نہیں دے گا تو پھر تو سند میں جو لکھا وہ جھوٹ ہو گیا تو ہم جب بنیادی جھوٹ پہ رکھیں گے تو آگے ہم لوگوں کو تعلیم کیا دیں گے تو اس لیے یہ ایک اصول ہم نے سمجھا ہے کہ سچ بولیں آپ سب نو کھانے واسطے لے چلیں تو اس کا یہی طریقہ ہے بچہ ہمارے پاس پڑھے امتحان دے
پھر انشاءاللہ ہم اس کو سند جاری کریں گے۔ اس بچے نے پڑھا ہے لیکن امتحان میں شرکت نہیں کر سکا، اس کی مجبوری تھی، تو انشاءاللہ ہم اس کو بھرپور فائدہ دیں گے۔ وہ صبح ہی امتحان دے گا اور ہم اس کو سند اس کی دیں گے۔ باقی جو بچے غیر حاضر ہیں وہ بھی انشاءاللہ امتحان دیں گے تو ان کو بھی سند ان کی مل جائے گی۔ تو الحمدللہ یہ اللہ کی توفیق اور اس کی رحمت ہے کہ 14 بچوں نے اللہ کی توفیق سے جو ہے نا وہ اس سال حفظ کیا ہے۔ دعا کیجئے کہ اللہ ان بچوں کو کامیاب کرے۔ اب اس شعبہ حفظ کے اندر ہی وہ بچے جنہوں نے پوزیشن حاصل کی ہے، میں ان کو بلاتا ہوں، وہ ذرا جلدی جلدی آ جائیں۔ حضرت شیخ عبد المنان راسخ صاحب حافظہ اللہ ذرا اطلاع تشریف لائیں۔ ان کے ہاتھ سے انعام جو ہے نا وہ بچے وصول کریں۔ تشریف رکھو، بیٹھ جاؤ۔ شعبہ حفظ القرآن کی ہمارے پاس 2 کلاسیں ہیں، ایک کلاس ابی بن کعب اور ایک کلاس معاذ بن جبل رضی اللہ عنہما۔ کلاس ابی بن کعب میں پہلی پوزیشن حاصل کرنے والا بچہ ہے مرزا عتیق الرحمن، وڈا کپ اور ایک میڈل، وڈا کپ ایک میڈل، مرزا عتیق الرحمن۔ جلدی کرو، جلدی ایک ایک پڑھائی شیخ دیتا ہوں۔ دوسری پوزیشن حاصل کرنے والا سبحان افتخار، تشریف رکھو۔ اچھا چھوٹا یہ تو چھوٹا جڑا 3 سائز نے۔ تیسری پوزیشن حاصل کرنے والا شاہ زیب۔ کلاس معاذ بن جبل سے پہلی پوزیشن حاصل کرنے والا عبد الرحمن عارف۔ جلدی بھائی جلدی، ذرا جلدی جلدی آؤ۔ عبد الرحمن عارف۔ دوم پوزیشن حاصل کرنے والے 2 بچے ہیں، ابو بکر ریاض اور عبداللہ نذیر۔ تیسری پوزیشن حاصل کرنے والے 3 بچے ہیں، محمد عثمان امجد، حفظ الرحمن اور ابو سفیان۔ اتر چلو آگے آگے آگے۔ یہ وہ بچے تھے جنہوں نے حفظ القرآن کی کلاسز میں اول، دوم اور سوم پوزیشنیں حاصل کی ہیں، ان کو یہ انعامات ادارے کی طرف سے دیے جا رہے ہیں۔ سوم عثمان امجد، حفظ الرحمن اور ابو سفیان۔ ہمارے پاس جو ناظرے اور ترجمے کا شعبہ ہے اس میں ترجمۃ القرآن پڑھنے والا ایک ہی بچہ ہے جس نے کچھ صورتیں بھی حفظ کی ہیں، دعائیں بھی اور ترجمہ بھی پڑھ رہا ہے، ابو طلحہ۔ وہ ایک ہی بچہ ہے، وہی فرسٹ بھی ہے، سیکنڈ بھی ہے، تھرڈ بھی ہے۔ اس نے ماشاءاللہ 40 حدیثیں زبانی یاد کر کے سنائی ہیں ماشاءاللہ۔ جی وڈا کپ ایک میڈل۔ ناظرۃ القرآن میں باقی کے جو بچے ہیں ان میں جو پوزیشنیں ہیں، اول پوزیشن حاصل کرنے والا عبداللہ بشارت، عبداللہ بشارت۔ دوسری پوزیشن حاصل کرنے والا ذوالقرنین مبشر علی۔ اٹھ بھائی نیڑے اٹھ بھائی، آگے ہو جا کے ماشاءاللہ۔ تیسری پوزیشن حاصل کرنے والا چودھری تیمور احمد چیمہ۔ ہے کہ ٹور گیا ماشاءاللہ، یہ ٹوپی تو سر دے پائی نے نیک آدمی۔ چلو چلو انجی دے چھڑ۔ ابو بکر مبشر علی یہ بھی تیسری پوزیشن پہ آیا ہے، اور محمد حسنین یہ بھی تیسری پوزیشن پہ ماشاءاللہ۔ اس کے بعد جو علوم عصریہ ہمارے پاس 4 کلاسیں تھیں، ایک 8ویں کی، ایک 6ٹھی کی، ایک 4تھی کی، ایک دوسری کی، تو اس میں بھی ترتیب جو بچے پوزیشن حاصل کرنے والے ہیں۔ دوسری کلاس میں اول پوزیشن حاصل کرنے والا سکول کے اندر روح اللہ بلال۔ دوسری پوزیشن حاصل کرنے والا دوسری کلاس سے احتشام گوہر، احتشام گوہر۔ تیسری پوزیشن اکرام اللہ بلال۔ چوتھی کلاس سے پہلی پوزیشن حاصل کرنے والا امیر حمزہ۔ دوسری پوزیشن حاصل کرنے والا عبد الرحمن افتخار۔
तीसरी पोजीशन हासिल करने वाला मोहम्मद अली। छठी क्लास से अव्वल पोजीशन हासिल करने वाला अब्दुल रहमान आरिफ, और अव्वल पोजीशन हासिल करने वाला दूसरा बच्चा हुसनैन अशरफ। ये एक आधे नंबर का फ़र्क था, हमने दोनों को अव्वल पोजीशन दे दी, क्योंकि हमारे उस्ताद कहा करते थे नंबर देने में बुखल नहीं करना चाहिए, बच्चों की हौसला अफजाई करनी चाहिए। दूसरी पोजीशन हासिल करने वाला उस्मान अमजद फ़ारूक, उस्मान अमजद फ़ारूक। छठी क्लास से तीसरी पोजीशन हासिल करने वाला शाहजेब साबिर, शाहजेब साबिर। आठवीं क्लास हमारे पास दो थी, एक वो आठवीं क्लास जिसे हम प्री 8 कहते हैं, उसका इम्तिहान हमने लिया है इदारे ने। एक वो आठवीं क्लास जिसका बोर्ड का इम्तिहान हुआ है। बोर्ड का इम्तिहान का रिज़ल्ट इंशाल्लाह 31 मार्च को आएगा, वो मैंने ऐलान पहले भी किया था, फिर कर देता हूँ। 2 अप्रैल को यहाँ हज़रत मौलाना मंजूर अहमद साहब शेर पंजाब तशरीफ़ लाएंगे इंशाल्लाह। मगरिब के बाद उनका बयान होगा और उसके साथ उन बच्चों का जिन्होंने बोर्ड का इम्तिहान दिया है उनका जो रिज़ल्ट आएगा वो उस दिन इंशाल्लाह सुनाया जाएगा। आप अहबाब से दरख्वास्त है कि 2 अप्रैल बरोज़ इतवार मगरिब की नमाज यहाँ पढ़ें और हज़रत शेर पंजाब मौलाना मंजूर अहमद साहब का खिताब भी सुने और रिज़ल्ट भी समात फरमाएँ। तो जो क्लास हमारे पास प्री 8 थी उसका जो अव्वल पोजीशन हासिल करने वाला ज़ीशान सरफराज, जल्दी आ भाई जल्दी। दूसरी पोजीशन हासिल करने वाला अब्दुल्ला बशारत, और तीसरी पोजीशन हासिल करने वाला अब्दुल्ला शकील, और तीसरी पोजीशन हासिल करने वाला एक और बच्चा हिफ्ज़ुर रहमान। अल्हम्दुलिल्लाह हमारे पास बच्चियां भी तालीम हासिल कर रही हैं, सुबह आती हैं, कुछ पिछले टाइम आती हैं। जी अब्दुल्ला शकील दी तीसरी हैं। तो बच्चियां जो सुबह शाम आती हैं पढ़ने के लिए, अल्हम्दुलिल्लाह एक क्लास के तकरीबन 10 पारे हो गए हैं, एक क्लास के 12 पारे हो गए हैं। तो उम्मीद है इंशाल्लाह 2 साल में वो मुकम्मल कुरान इंशाल्लाह पढ़ लेंगी। 7 अहादीस नुखबतुल हदीस पढ़ रही हैं, उसके बाद उम्मीद है कि इंशाल्लाह वो बुलूगुल मराम भी पढ़ेंगी। और उसके साथ साथ उनको एक अकीदे की किताब है किताबुत तौहीद, वो भी अल्हम्दुलिल्लाह हम उनको पढ़ा रहे हैं ताकि उन बच्चियों का अकीदा तौहीद मजबूत हो। और उसके साथ साथ हम मुख्तसर, ज़्यादा लंबी चौड़ी नहीं, मुख्तसर उनको ग्रामर भी बताते हैं ताकि उनको कुरान समझने में ग्रामर के ज़रिए आसानी हो। ये हमारा मजमूई लिहाज से उन बच्चियों का रिज़ल्ट है। बाकी कुछ बच्चियों ने अल्हम्दुलिल्लाह हमारे पास तैयारी करके वफाकुल मदारस का इम्तिहान दिया। तो 3 बच्चियां हैं जिन्होंने वफाकुल मदारस का इम्तिहान दिया, एक आलिया क्लास की और 2 आमा क्लास की। तो आलिया क्लास की जो बच्ची है जिसने वफाकुल मदारस का इम्तिहान दिया, उसका नाम पता तो मैं नहीं लूँगा, लेकिन ये बताऊँगा कि माशाल्लाह उसने 900 में से 488 नंबर लेकर जय्यद पोजीशन हासिल की है। उस बच्ची ने घर में रहकर 3 माह के अंदर, 2.5-3 माह के अंदर तैयारी करके उसने इम्तिहान दिया और माशाल्लाह ये 488 नंबर उसने हासिल किए। दूसरी बच्ची जो आमा का जिसने इम्तिहान दिया, उसके जो हैं वो मुमताज़ पोजीशन उसने हासिल की है, 900 में से 607 नंबर हासिल करके। ये वो नंबर हैं जो हमने नहीं दिए। वफाकुल मदारस असल्फिया पाकिस्तान फैसलाबाद बोर्ड है जो हमारा, वहाँ उन बच्चियों ने इम्तिहान दिया तो उन्होंने जो रिज़ल्ट दिया है ये वो रिज़ल्ट है। तीसरी बच्ची जिसने आमा का इम्तिहान दिया वो भी मुमताज़ जो है ना वो पोजीशन में आई है, 900 में से 685 नंबर उसने हासिल किए हैं। तो दुआ फरमाएं कि अल्लाह इन बच्चियों को भी और ज़्यादा पढ़ के अमल करने की तौफ़ीक अता फरमाए और इन बच्चों को भी अल्लाह ताला पढ़ के अल्लाह ताला अमल की तौफ़ीक अता फरमाए। पढ़ाने वाले उसातिज़ा उनको भी अल्लाह दुनिया व आखिरत की भलाइयाँ और कामयाबियाँ नसीब फरमाए। और आप लोग, आप अहबाब के तावन से ये सब सिलसिला चल रहा है। हमारे मुंतज़मीन हज़रात, मैं उनको भी मुबारक देता हूँ कि ये उनकी काविशें और मेहनतें हैं।
ان کی محبتیں ہیں، اور یہ آپ جتنے بھی بیٹھے ہیں آپ سب ہمارے معاونین ہیں، سب ہمارے منتظمین ہیں، آپ لوگوں کی محنتیں ہیں، کاوشیں ہیں، اور آپ لوگوں کی محبت اور پیار ہے، جس کا یہ نتیجہ ہے کہ ماشاءاللہ بڑے تھوڑے عرصے کے اندر اللہ نے ہمیں کھڑا ہونے کا موقع دیا ہے۔ آپ کا ساتھ انشاءاللہ ملتا رہے گا، ہم اللہ کی توفیق سے مزید بڑی کوشش سے کام کریں گے، اللہ قبول بھی کرے گا، ہمارے لیے اور آپ کے لیے صدقہ جاریہ بھی ضرور بنے گا انشاءاللہ۔ آپ کو اب میں بلا تاخیر حضرت راسخ صاحب حافظہ اللہ کو میں دعوت دیتا ہوں، تشریف لائیں، بیان کریں، اور 7:10 ہوئے ہیں، ان کے پاس کھلا ٹائم ہے، وہ 8:30 تک بیان کریں، یا اس سے بھی آگے بے شک بیان کر لیں انشاءاللہ۔ تو ان کا خطاب جیسے ہی ختم ہوگا فوری بات، اور حضرت شیخ ماشاءاللہ اللہ ان کو جزائے خیر دے، یہ فیصل آباد سے جمعہ پڑھا کے بغیر کھانا کھائے تشریف لے آئے ہیں ماشاءاللہ، کہ کہیں لیٹ نہ ہو جائیں، تو ابھی تک کھانا نہیں کھایا انہوں نے، تو علماء کی قدر کیا کریں، یہ ہیں وہ علماء جو آپ کے لیے اور دین کی خاطر اپنا کھانا پینا چھوڑ دیتے ہیں، تو آپ لوگ بھی ان کی قدر کیا کریں، اللہ آپ کو جزائے خیر عطا فرمائے۔ میں ان کو دعوت دیتا ہوں، یہ تقریر کریں گے، اس کے فوری بعد اذان متصل جماعت ہوگی، اور نماز کے فوری بعد انشاءاللہ آپ احباب کے لیے بھی ضیافت کا انتظام ہے، آپ بھی تشریف رکھیے گا۔ اس کے بعد میں سب کو دعوت دیتا ہوں کہ یہاں سے فارغ ہو کے احباب غلہ منڈی کانفرنس میں ضرور شرکت کریں، تاکہ بھائیوں کا شکوہ نہ رہے کہ اس نے پروگرام رکھ کے ہماری کانفرنس خراب کر دی ہے۔ ہم کسی کی کانفرنس خراب نہ کرنا چاہتے ہیں، نہ ہمارا کوئی ایسا ایشو ہے، نہ ذہن ہے۔ کتاب و سنت کا جہاں بھی کام ہو، آپ کو پتہ ہے کہ اللہ کی توفیق سے بغیر کسی امتیاز کے ہم وہاں پہنچتے ہیں، پتہ ہے نا آپ کو انشاءاللہ، تو آج بھی پہنچیں گے، جو مرضی ہو، جیسی مرضی سوچ کسی کی ہو، لیکن ہم صرف اور صرف کتاب و سنت کی خاطر انشاءاللہ جائیں گے، آپ بھی جائیں گے نا انشاءاللہ۔ اللہ آپ کو جزائے خیر عطا فرمائے۔ عبد المنان راسخ۔